بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو ایک بہت بڑی خوشخبری سنانے جا رہا ہوں اگر آپ سعودی عربیہ میں جا کے عمرہ کرنا چاہتے ہیں یا سعودی عربیہ میں کسی بھی مقدس مقامات کی زیارت کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس بہت بڑی اپرچونٹی موجود ہے آپ کی جیب میں اگر 18,000 روپے موجود ہے جو کہ سعودی کرنسی کے 440 ریال بنتے ہیں اور پاکستانی کرنسی کے 18,000 روپے اگر آپ کے پاس موجود ہے تو آپ سعودی عربیہ میں جا کے عمرہ کر سکتے ہیں اور کسی بھی مقدس مقامات کی زیارت کر سکتے ہیں اس کے لیے آپ کو کسی بھی ویزے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو ایئرپورٹ پر ہی آن اریول ویزا مل جائے گا سعودی عربیہ نے نیو ویزا پالیسی کا اعلان کر دیا ہے جو کہ پاکستان کے لیے ہے اور یہ پاکستان کے لیے بہت بڑی اپرچونٹی ہے میں اس کے مکمل ڈیٹیل آپ کو سامنے رکھنے والا ہوں کہ اس ویزا کے اوپر آپ کون کون سے فائدے حاصل کر سکتے ہیں کون کون سے بینیفٹ آپ حاصل کر سکتے ہیں دوستو سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں وہ لوگ جن کے پاس امریکہ کا ویزا موجود ہے یا پھر یورپ کا ویزا موجود ہے یا پھر برطانیہ کو وہ سفر کر چکی ہے ان کے پاس برطانیہ کا ویزا موجود ہے ان ممالک کا جن کے پاس ویزا موجود ہے اس کے بعد انہوں نے سفر کیا ہوا ہے ان ممالک کے اندر امریکہ کے اندر برطانیہ یورپ کے اندر تو وہ لوگ جن کے پاس یہ ویزا موجود ہے وہ کسی بھی ایئر لائن سے صرف ٹکٹ حاصل کریں اور اس کے بعد وہ سعودی عربیہ میں جائیں جب وہ سعودی عربیہ میں لینڈ کریں گے تو کسی بھی بین الاقوامی اڈے پر پہنچتے ہی ان کو آن اریول ویزا مل جائے گا اس کے بعد ان کو صرف 18,000 روپے پے کرنا ہوں گے جو کہ پاکستانی کرنسی کے 18,000 روپے بنتے ہیں جو کہ سعودی کرنسی کے 440 ریال بنتے ہیں آپ نے اپنے کریڈٹ کارڈ کے ذریعے آپ کو 440 ریال وہاں پہ ادا کرنا ہوں گے آپ کو آن اریول ویزا مل جائے گا اس کے بعد آپ کو سعودی عربیہ میں انٹری مل جائے گی آپ جہاں چاہیں جا سکتے ہیں اور مزے کی بات یہ ہے اگر آپ یہ ویزا حاصل کر لیتے ہیں تو آپ سعودی عربیہ میں اس کے اوپر عمرہ بھی کر سکتے ہیں آپ ایک دن کے اندر 5 عمرے کریں آپ وہاں پہ مہینہ رہیں 2 مہینے رہیں کوئی بات نہیں ہے یہ ویزا جو ہے یہ 1 سال کے لیے ویلڈ ہے آپ 1 سال کے اندر جب چاہیں پاکستان میں جب چاہیں سعودی عربیہ میں جائیں اس ویزا کے اوپر آپ عمرہ کی سہولت آپ کے پاس موجود ہے آپ عمرہ کر سکتے ہیں سعودی عربیہ میں کسی بھی مقدس مقامات کے اگر آپ زیارت کرنا چاہتے ہیں سعودی عربیہ میں تو آپ وہاں بھی جا سکتے ہیں وہ لوگ جو کہ سعودی عربیہ میں جا کے کام کرنا چاہتے ہیں یا پھر بزنس کے حوالے سے انفارمیشن لینا چاہتے ہیں کسی آدمی کو وہاں جا کے ملنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے یہ بہت بڑی سہولت ہے اگر آپ یہ وزٹ ویزا حاصل کر لیتے ہیں 1 سال کا یہ ویزا ہے بہت ہی کم قیمت پہ آپ کو یہ ویزا دیا جا رہا ہے اگر آپ کے پاس یہ ویزا موجود ہوگا تو آپ سعودی عربیہ میں جا کے بزنس کے حوالے سے اگر آپ انفارمیشن وہاں جا کے لینا چاہتے ہیں یا وہاں جا کے عمرہ ادا کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہے دوستو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ ایک ملٹیپل ویزا ہے آپ اس کو سعودی عربیہ اور پاکستان اور پاکستان سے سعودی عربیہ میں جانے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں اس کی جو میعاد ہے وہ 1 سال ہے 1 سال کے اندر آپ سعودی عربیہ سے پاکستان پاکستان سے سعودی عربیہ جا سکتے ہیں اس ویزے پر آپ عمرہ بھی کر سکتے ہیں کسی بھی مقدس مقامات کی زیارت کر سکتے ہیں اگر آپ اس کی مکمل ڈیٹیل اور جاننا چاہتے ہیں تو آپ کو میں ڈسکرپشن میں لنک دے دوں گا یہ ایک لنک آپ اوپن کر کے یہاں اس کی مکمل ڈیٹیل بھی پڑھ سکتے ہیں یہ حال ہی میں سعودی عربیہ نے اس پالیسی کا اعلان کیا ہے آن اریول ویزے کا اگر آپ اس کی اور مکمل ڈیٹیل پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ گوگل کے اوپر جا کے بھی چیک کر سکتے ہیں کافی ٹاپ کے جو نیوز ہیں انہوں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اس کے بارے میں لکھا ہے آپ اس کو پڑھ بھی سکتے ہیں تو یہ بہت بڑی اپرچونٹی ہے وہ بزنس کمیونٹی جو کہ سعودی عربیہ میں بزنس کرتے ہیں اور ان کا سعودی عربیہ میں اکثر آنا جانا ہوتا ہے یہ ان کے لیے بہت بڑی اپرچونٹی ہے اگر آپ پاکستان میں رہتے ہیں آپ کا کوئی بھائی سعودی عربیہ میں بزنس کرتا ہے یا آپ کا کوئی رشتہ دار وہاں پہ بزنس کرتا ہے تو آپ سعودی عربیہ میں آنا جانا چاہتے ہیں تو یہ آپ کے لیے بہت بڑی اپرچونٹی ہے آپ پاکستان سے کسی بھی ایئر لائن سے ٹکٹ حاصل کریں اور اس کے بعد آپ سعودی عربیہ میں جائیں آپ وہاں پہ لینڈ کرتے ہی آن اریول ویزا حاصل کر سکتے ہیں آپ کو صرف 18,000 روپیہ وہاں پہ ادا کرنا ہوگا جو کہ سعودی کرنسی کے 440 ریال بنتے ہیں یہ ادا کرنے کے بعد سعودی عربیہ میں آپ جا سکیں گے آپ کو انٹری مل جائے گی اس کے بعد 1 سال تک یہ ویزا آپ کے پاس موجود رہے گا 1 سال کے اندر جب چاہیں آپ سعودی عربیہ میں آ جا سکتے ہیں تو آپ اس کی مکمل ڈیٹیل اچھے طریقے سے جان لیں ایک چیز آپ نے یاد رکھنی ہے جب آپ سعودی عربیہ میں جائیں گے یہ فیس ادا کرنے کے بعد اس کے بعد جو دوسرا خرچہ ہوگا آپ کے سفر کا اور آپ کے کھانے پینے کا وہ آپ کو اپنی جیب سے ادا کرنا ہوگا ایسا نہیں ہے کہ آپ عمرے کے لالچ میں 18,000 سے 20,000 روپیہ ادا کرنے کے بعد وہاں پہ چلے جائیں اور پھر آپ کے لیے مسائل پیدا ہو جائیں تو اگر آپ عمرہ کرنے کے لیے جانا چاہتے ہیں تو آپ نے یہ فیس ادا کرنے کے بعد آپ نے یہ حساب رکھنا ہے اگر آپ عمرہ کے لیے جانا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس وہاں پہ رہنے کا قیام کرنے کا کھانے پینے کا جو خرچہ ہے وہ آپ کے پاس اویلیبل ہونا چاہیے یہ جو فیس ہے یہ آن اریول ویزا کی جو فیس ہے یہ آپ کو اپنے کریڈٹ کارڈ کے ذریعے ادا کرنا پڑے گی دوستو میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی
वीडियो पसंद आने की सूरत में चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा।